رکھو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت بڑی حقیقت بیان فرمائی, کہا کل بنی آدم خطا, کل بنی آدم خطا, آدم کی اولاد میں سب غلطی کرنے والے ہیں, آدم کی اولاد میں سب غلطی کرنے والے ہیں. وخیر الخطائین التوابون, لیکن ان غلطی کرنے والوں میں سب سے بہتر وہ ہیں جو توبہ کرنے والے ہیں.